ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي يسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں سیاح لامکام تاجدار ختم نبوت غم گسار امت احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد وارثان منبر و محراب ارباب فکر و دانش نہایت ہی معزز و محتشم حضرات و خواتین سامعین و ناظرین رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ادارہ صراط مستقیم پاکستان کے زیر اہتمام فہم دین کورس میں ختم نبوت اور قادیانی کفر کے موضوع پر آج اس پروگرام میں ہمیں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ
और इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। इस्लाम के असासी अकायद में और बुनियादी मोतकादात में ये बात शामिल है कि हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। आपके बाद ना कोई नबी बनाया जा सकता है, ना नबी कोई नबुव्वत का ऐलान कर सकता है, और किसी लिहाज से नबुव्वत की कोई किस्म भी रवा नहीं है। ना कोई जिल्ली हो सकता है, ना कोई असली हो सकता है, ना आपके बाद कोई तशरी नबी बनाया जा सकता है, ना कोई गैर तशरी नबी हो सकता है। खालिक कायनात जल्ला जलालहू ने हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़माने के लिहाज से आखिरी नबी बनाया है और आप पर नबुव्वत का दरवाज़ा बंद हो चुका है। आपके बाद जो शख्स ऐलान नबुव्वत करेगा वो कज़्ज़ाब होगा, और जो उसको मानेगा वो भी कज़्ज़ाब होगा, मुर्तद्दीन होंगे और उनको दायरा इस्लाम से खारिज समझा जाएगा। सैयद आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस वस्फ़ को कुरान मजीद बुरहान रशीद में मुतअद्दद मकामात पर बयान किया गया। हमारे इससे पहले के जो मौजूआत हैं उनमें आयात ख़त्म नबुव्वत गुज़श्ता से पेवस्ता कोर्स में आपने समाअत किया, जिसमें सिर्फ कुरान मजीद की आयात से ख़त्म नबुव्वत को बयान किया गया, और गुज़श्ता साल अहादीस ख़त्म नबुव्वत का मौजू था कि जिसमें सिर्फ़ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन ख़त्म नबुव्वत के मौजू पर पेश किए गए। कुरान मजीद बुरहान रशीद के अंदर खालिक कायनात जल्ला जलालहु का सूरह अहज़ाब में फरमान है, आयत नंबर 40 है। रब्बे ज़ुलजलाल फरमाता है, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम, हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं। वलाकिर रसूल अल्लाह, और लेकिन अल्लाह के रसूल हैं। व खातमन नबीयीन, और सब नबियों में बाद के हैं। वकान अल्लाहु बिकुल्ली शैइन अलीमा, और अल्लाह तबारक व ताला सब कुछ जानने वाला है। सैयद आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत आपकी एक शान है और बहुत बड़ी फजीलत है, और ख़त्म नबुव्वत पर ही हमारे पूरे दीन की हिफाजत और बका का मदार है। अगर नबुव्वत का दरवाज़ा बंद ना होता तो फिर रोज़ाना ये इहतमाल होता कि शायद कोई नबी आ गए तो हमारा दीन मनसूख हो जाए, हमारी किताब मनसूख हो जाए, जो कुछ हम करते हैं ये कलदम हो जाए, और जो कुछ हमारे पास मौजूद है शायद इसको तब्दील कर दिया जाए। लेकिन ख़त्म नबुव्वत ने हमारे लिए हमेशा के लिए इस बात को पक्का कर दिया कि जो कुछ मिल चुका है उसे तब्दील नहीं किया जा सकता और अहकाम यही रहेंगे। सैयद आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत से यकीन हमेशा के लिए पक्के हो गए और दीन हमेशा के लिए मुस्तहकम हो गया, और ये एक एहसान करार पाया इंसानियत के ऊपर बहुत बड़ा,
कि अब इंसानों का वो इम्तिहान नहीं होगा जो पहले होता रहा। यानी पहले एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद जब वो दुनिया से चले जाते, दूसरे आते, तो इंसानियत का इम्तिहान होता कि अब इनकी बारी है, इनको नबी मानो, इनका कलमा पढ़ना ज़रूरी है, फिर तुम मोमिन होगे वरना तुम मोमिन नहीं होगे। तो जो पढ़ता था वो तो कामयाब होता था, और जो अड़ जाता था, पहले ही दीन पर रहने की कोशिश करता था, वो नाकाम हो जाता था, उसको कज़ाब करार दे दिया जाता था। मगर ये हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत का हम पे करम है कि अब जब से महबूब अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए हैं, ना कोई और अपना कलमा पढ़वा सकता है, ना अपने कलमे का कह सकता है। जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा है हमेशा के लिए आ गया है। लिहाजा इंसानियत एक बड़े इम्तिहान से उसको अब निजात मिल गई है कि अब कोई और इनके सामने अपनी नबूवत मनवाने के लिए आ ही नहीं सकता। अगर कोई कहेगा तो वो झूठा होगा। सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत एक मेहरबानी है बहुत बड़ी इंसानियत के लिए कि जिसको रब्बे ज़ुल जलाल ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से हमेशा के लिए अब इंसानियत को अता फरमा दिया है। इसी वास्ते हमारे दीन में हम जिस वक़्त उलोहियत और रिसालत का इकरार करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है, और हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, ये हमारा एक जो जनरल अकीदा है। आईने पाकिस्तान में जो मुसलमान की तारीफ लिखी गई और हमारे अकाबिर की कोशिशों से वो तारीफ पास हुई और आईन का हिस्सा बनी, जिसमें बतौर ख़ास कायदे आले सुन्नत हज़रत मौलाना शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह का भरपूर किरदार था, तो वो मुसलमान की तारीफ़ ये है कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं, और हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। तो ये कादियानियत की नफ़ी के लिए और कादियानियत के शर को ख़त्म करने के लिए इस कायद का इजाफा ज़रूरी समझा गया कि यकीन के साथ इस बात का इजहार किया जाए कि हम हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महज नबी या महज रसूल नहीं समझते, बल्कि आपको अल्लाह का आखिरी नबी मानते हैं। आप नबी हैं, आखिरी नबी हैं, और आप रसूल हैं, आखिरी रसूल हैं। ये इजहार करना भी लाजिम है जिस वक़्त ये फितना बरपा हो चुका था कि एक झूठा इंसान अपनी नबूवत का ऐलान कर रहा था और उसके बाद उसके हवारी उसकी नबूवत को फैला रहे थे। इस वास्ते ये ज़रूरी समझा गया और फिर आईन में ये भी रखा गया कि पाकिस्तान के जो कलीदी मनासिब हैं उन पर ऐसे अकीदे वाला इंसान नहीं आ सकेगा जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी ना मानता हो और ख़त्म नबूवत पर उसका यकीन ना हो। इस सिलसिला में के बाकायदा जो किसी से हल्फ लिया जाए या ईमान का इजहार करवाया जाए तो उसमें ख़त्म नबूवत का तज़किरा हो, खुद हदीस शरीफ में भी मौजूद है। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में, यानी जिससे ये मफहूम बनेगा कि ईमान ये है कि कहा जाए अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं और हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं, यानी पूरा ये जिसको हमारे आईन में पास करवाया गया ये असल में एक हदीस का तर्जमा, और उसमें सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस बात का इकरार इसी अंदाज में करवाया था।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان مستدرک للحاکم میں موجود ہے کہ جس وقت حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ مکہ شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہا کرتے تھے، ان کے والد حارثہ اور خاندان کے کچھ لوگ مکہ شریف میں کعبۃ اللہ کے پاس آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ کے پاس اپنے صحابہ کرام علیہ رضوان کی ہمراہ بیٹھے ہوئے تھے، اور ان میں حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی موجود تھے۔ حضرت زید کے والد حارثہ جس وقت مکہ شریف پہنچے اور خاندان کے کچھ لوگ بھی ساتھ تھے، حضرت زید نے دور سے دیکھا کہ یہ میرے باپ ہیں اور ساتھ رشتہ دار ہیں، آپ نے ان کو پہچان لیا۔ ولم یقم الیہ، مگر ان کو اٹھ کے ملے نہیں، نہ حارثہ کو اور نہ ہی دوسرے لوگ جو ساتھ تھے، اپنے والد کو بھی نہیں ملے اور رشتہ داروں کو بھی نہیں ملے۔ فقال لہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ محسوس کر لیا کہ زید نے کچھ پہچانا ہے مگر ملنے سے جھجک محسوس کی ہے، تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا من ہا اولائے یا زید، زید یہ کون لوگ ہیں؟ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ھذا ابی وھذا امی وھذا اخی وھؤلاء عشیرتی، فرمائے ان میں ایک میرے ابا جی ہیں، ایک میرے چچا ہیں، ایک میرے بھائی ہیں، اور باقی میرے خاندان کے لوگ ہیں۔ اب حضرت زید چونکہ کلمہ پڑھ چکے تھے اور وہ لوگ جو ہیں انہیں ڈھونڈتے پھر رہے تھے، اور حضرت زید ان کو مل گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت زید بیٹھے تھے، باپ چچا بھائی سارے خاندان کے لوگ ملنے کے لیے آ گئے، تو حضرت زید اٹھ کے ملے نہیں اجلال لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعزاز کے پیش نظر کہ سرکار کے پاس جب بیٹھا ہوں تو باقی لوگوں کو ملنے کی ضرورت کیا ہے، خواہ باپ ہو، دادا ہو، چچا ہو، وہ مجھے ڈھونڈنے آئے ہیں، مجھے لے جانے کے لیے آئے ہیں، مگر میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوں۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یوں جیسے کسی کا کوئی تعارف ہی نہیں ہوتا، نہ باپ سے ملے، نہ چچا سے ملے، نہ بھائی سے، نہ باقی رشتہ داروں سے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما قم فسلم علیہم یا زید، کیونکہ یہ اسلام کے بالکل ابتدائی احوال تھے، فرمایا زید اٹھو، اپنے باپ سے ملو جا کے، اپنے چچا سے ملو، تمہارا بھائی ہے، ان کو سلام کہو، یعنی یہ آغاز کے احکام کا حصہ ہے۔ بعد میں تو غیر مسلم کو سلام کہنے سے منع کر دیا گیا، جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی تو یہ ہے ماننے کا نام کہ سرکار کی اجازت کے بغیر باپ کی طرف نہیں گئے، نہ پوچھا ہے، نہ ملے ہیں، حالانکہ کافی دیر سے جدائی تھی، فراق تھا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی تو حضرت زید اٹھ کے چلے گئے، جا کے اپنے باپ سے ملے، چچا سے ملے، رشتہ داروں سے ملے۔ جب ملاقات ہو گئی تو انہوں نے کہا کہ زید ہم تو تجھے ڈھونڈ رہے تھے اور تجھے لے جانے کے لیے آئے ہیں، امد معنا یا زید، زید اب ہمارے ساتھ چلو، ہم تجھے لینے کے لیے آئے۔ تو حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ما اریدو برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدلاؤں ولا غیرہ، میں اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے نہیں جا سکتا، یعنی تم مجھے گھر لے جانے کے لیے آئے ہو، ما اریدو برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدلا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ مجھے کسی اور کی شفقت کی کوئی ضرورت نہیں، یعنی تم مجھے گھر لے جانا چاہتے ہو کہ میں تمہارا بیٹا ہوں، باپ پیار کرے گا، چچا پیار کرے گا، تو کہنے لگے جو پیار میرے ساتھ
मेरे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हैं, ये प्यार मेरे साथ कोई नहीं कर सकता और मैं इसके बदले में और कोई प्यार लेना भी नहीं चाहता। मा उरीदो बिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदला, मुझे महबूब अलैहिस्सलाम से फराक, जुदाई और दूरी बर्दाश्त नहीं। घर जाके मुझे वो चैन नहीं आ सकता जो मुझे महबूब अलैहिस्सलाम के कदमों में आराम हासिल है। तुम मिल गए तो दौलते कौनैन मिल गई, उठते नहीं हैं हाथ मेरे इस दुआ के बाद। वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दहलीज पर नहायत अमर व सुकून के साथ जिंदगी बसर कर रहे थे, लिहाजा अपने रिश्तेदारों से, वालिदैन से, वालिद चचा से, भाई से कह दिया कि मैं कभी भी महबूब अलैहिस्सलाम को छोड़ के वापस नहीं जाऊंगा। अब वो लोग हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहने लगे या मुहम्मद इन्ना मुअतूका बिहाज़ल गुलाम दियात फसम में माशेता, इस बच्चे के बदले में जितने पैसे मांगो हम देंगे और आप इसको हमारे साथ रवाना कर दो, ये खुद तो नहीं जा रहा और हम इसके पैसे देने को तैयार हैं, ये गोया के तुम्हारे सामने बिक चुका है, तुम्हारी गुलामी में आ चुका है, तो हम इसको ले जाना चाहते हैं, आप इसको कहें कि ये चला जाए, हमारे साथ रुख्सत हो जाए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया, हम जैद के कोई पैसे नहीं लेंगे, हम सिर्फ एक तकाजा करते हैं। इस मौका पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज बोले, जब आपने कहा कि तुम अन तशहदु अल्लाह इलाह इल्लल्लाह व अन्नी खातमु अंबियाएही व रसूलेही, फरमा जैद तुम्हारे साथ चला जाएगा और पैसे मैं नहीं लूंगा और पैसों का तकाजा नहीं होगा, मेरा तकाजा यह है कि तुम गवाही दो कि अल्लाह एक है और मैं अल्लाह ताला का आखिरी नबी हूं। यानी इस मौका पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हालात बाद में पैदा होने वाले थे उनके पेश नजर खुद अपने तरफ से जो मॉडल दिया ईमान का कि तुम कब मोमिन बनोगे, जब अल्लाह ताला को माबूद मान लो, वाहदहु ला शरीक मानो और मुझे अल्लाह ताला का आखिरी नबी मानो, जो बाद में मुद्दयाने नबूवत जो झूठे आने थे उनके लिहाज से जो फर्क की जरूरत थी, महबूब अलैहिस्सलाम ने उस जरूरत को भी पेश नजर रखते हुए कुछ मकामात पर यह वजाहत कर दी। अब जिस वक्त ऐसा कोई फितना ना हो तो यही कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हर शख्स ये पढ़ता है, इसमें ईमान सब कुछ, मगर जब फितना पैदा हो चुका हो तो फिर कभी कभी इस इजहार की भी जरूरत पड़ती है कि हम अल्लाह ताला को वाहदहु ला शरीक मानते हैं और हजरत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल और आखिरी नबी मानने वाले हैं। तो सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निगाह नबूवत से फितने जो देखे उसके पेश नजर खुद अपनी तरफ से इस मौका पर हजरत जैद के वोरासा से बात करते हुए महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम ये गवाही दो, और दो तरह की गवाही है, अल्लाह ताला की उलूहियत की गवाही और मेरी रिसालत की गवाही, और अपनी रिसालत के बारे में फरमाया हुआ अन्नी खातमु अंबियाएही व रसूलेही, मैं अल्लाह ताला के नबियों का भी खातम हूँ, रसूलों का भी खातम हूँ। यानी वलाकिर रसूल अल्लाह व खातमन नबीयीन जो कुरान मजीद में आया तो उसकी पूरी वजाहत कर दी कि ये कोई ना समझे कि आखिरी नबी तो मैं हूं, शायद कोई रसूल और आ सकता हो, फरमाया नहीं, जो आखिरी नबी होगा वो आखिरी रसूल भी होगा, क्योंकि रसूल रसूल तब बनता है जब पहले नबी हो, तो जब आखिरी नबी मैं हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं आ सकता, तो फिर रसूल कैसे आ सकता है। इस वास्ते फरमाया ये गवाही दो कि मैं अल्लाह ताला के अंबिया में से आखिरी नबी हूं और अल्लाह ताला के रसूलों में से आखिरी रसूल हूं,
मेरे बाद ना कोई नबी आ सकता है और मेरे बाद ना कोई रसूल आ सकता है। ये हमारे मौजू के लिहाज से अहम हदीस थी और बड़ी तलाश के बाद इस तक रसाई हुई कि हमारे अकाबिर ने बिलखसूस पाकिस्तान में जब तहरीक चलाई और 7 सितंबर 1974 को पाकिस्तान की पार्लियामेंट में कादियानियत के खिलाफ करारदाद पेश हुई और दुनिया की ये वाहिद पार्लियामेंट थी कि जिसने ख़त्म नबूवत के मसले पर इतना बड़ा इकदाम किया और कादियानियों को गैर मुस्लिम अकलियत करार देते हुए पाकिस्तान की पार्लियामेंट को तारीख में वो एजाज़ मिला जो सिर्फ इस पार्लियामेंट का हिस्सा था। और इसकी असल पीछे ये हदीस शरीफ है जिसमें यानी 7 वो ख़त्म नबूवत की तमाम आयात और अहदीस और बिलखसूस जो मुसलमान की तारीफ के लिहाज से ये इजाफा किया गया कि अल्लाह ताला को एक मानता हूँ और हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल और आखिरी नबी मानने वाला हूँ। यहाँ पर ज़िमनन हदीस को कुछ मुकम्मल कर देता हूँ कि जिस वक़्त महबूब अलैहिस्सलाम ने दावत दी तो हज़रत ज़ैद के अब्बा जी हज़रत हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कलमा पढ़ लिया। वो जो ज़ैद को लेने आए थे खुद भी दरे रसूल के असीर बन गए। और फिर ये वो ख़ानदान है कि फिर बाद में हज़रत ज़ैद के बेटे हारिसा, हज़रत ज़ैद के बेटे उसामा, और महबूब अलैहिस्सलाम को इतना प्यार था हज़रत उसामा से कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कपड़े से हज़रत उसामा का मुंह साफ करते देखा। यानी लोग गुलामों के बेटों से प्यार नहीं करते, वो ज़ैद जो महबूब अलैहिस्सलाम की गुलामी में आ गए हैं उनका बेटा उसामा है और जिसके बारे में महबूब अलैहिस्सलाम ने फिर लश्कर का उनको कायद भी बना दिया छोटी उम्र में, किबार सहाबा को उनकी क़ियादत में रखा। इस वास्ते उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जिक्र जब सहाबा करते थे तो कहते थे उसामा हिब्बो रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कौन उसामा? रसूल अल्लाह सल्लम का महबूब उसामा। तो ये अजमतें इनको मिली जिस वक़्त महबूब अलैहिस्सलाम की दहलीज पर हज़रत ज़ैद पहुँचे, उनके सदक़े में वालिद को भी दीन नसीब हो गया और फिर आगे रब्बे ज़ुल जलाल ने निकतो नूर का मुकम्मल सिलसिला इन हजरात को अता फरमाया। कादियानियत के कुफर पर वो तमाम आयात जो हमने आयात ख़त्म नबूवत के उनवान से पेश की हैं वो और उनके अलावा आयात भी कादियानियत के कुफर पर दलील हैं। इसके अलावा अहादीस जो कि सैकड़ों की तादाद में और बिल माना हज़ारों की तादाद में कादियानियत के कुफर पर वो दलील हैं, चूँकि इन लोगों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद एक झूठे इंसान की तस्दीक की, बहसियत नबी उसको माना, जिसकी वजह से अगर पहले ईमानदार थे तो फिर मुर्तदीन में शुमार हो गए और अगर पहले यहूदी या ईसाई या हिंदू थे और किसी ने माज़ल्लाह फिर उधर से आग से निकला और कादियानी बना तो फिर भी वो कुफर में रहा। और कुरान मजीद बुरहान रशीद की एक आयत जो हुक्म बयान कर दे वो कतई होता है, और जो इतनी आयात का हुक्म हो और इतनी अहादीस का हुक्म हो वो बिल्कुल अटल हकीकत है। लिहाजा आज कोई शख्स अगर कादियानियों के ईमान कुफर में शक करेगा तो वो खुद काफिर हो जाएगा। जिसको ये शक हो, कहे कि हो सकता है वो भी मोमिन हो सकता है वो भी सच्चे हो, तो वो खुद अपने ईमान से हाथ धो बैठेगा। एक मोमिन तब मोमिन बरकरार रहता है कि जिस वक़्त वो जो कुफार हैं उनको कुफार समझे, जो मोमिन है उनको मोमिन माने। तो जिस वक़्त कादियानी ख़त्म नबूवत के मुनकर होने की वजह से दायरा इस्लाम से खारिज हैं, वो इस अंदाज के मनहूस लोग हैं, उनको अपने ईमान के लिहाज से दीन से खारिज मानना ये ईमान की शर्त है, और ये शर्त जहाँ पाई जाएगी वहाँ पर दीन और ईमान मौजूद रहेगा। इस सिलसिला में कुछ लोग प्रोपेगंडा करते हैं कि वो कादियानी ने तो मुजद्दद होने का दावा किया था, नबी होने का दावा नहीं किया था। कोई कहते हैं उसने मुसले होने का दावा किया था, कोई कहते हैं उसने मुलहम यानी साहिब इल्हाम होने का दावा किया था, कोई कहते हैं नबी होने का दावा किया मगर जिल्ली नबी का दावा किया था। मैं असली नबी नहीं हूँ, जिल्ली नबी हूँ।
ये सारे खराफात, इनकी वजाहत करना मकसूद है। कादियानी ने बतदरीज दावा किया, यानी बराह रास्त फौरन नबूवत का दावा नहीं किया, उसकी किताबों के अंदर बतदरीज यानी मुसले मुलहम मुजद्दिद ये अपने ओदे वो बयान करता गया, और फिर जाके इख्तिताम और इंतहा उसके अपने लफ्जों में नबूवत के दावे की मौजूद है। लिहाजा उसके बारे में किसी गलत फहमी में किसी को नहीं रहना चाहिए। और उसके साथ उसने यानी पूरी एक टीम रखी हुई थी नाम निहाद उलमा की, जो उसने गुमराह चंद लोग अपने साथ मिलाए हुए थे। तो दीन में बाकायदा तहरीफ करके उसने साजिश और प्लानिंग से नबूवत का झूठा रास्ता घड़ने की कोशिश की, खत्म नबूवत के माने में तब्दीली की कोशिश करता रहा, और उसे कुछ हवारियों की हमायत हासिल थी, जिसकी वजह से माशाल्लाह वो बरतानिया की वाही अपने ऊपर नाजिल करवाने की उसने कोशिश की, और एक झूठे नबी के अंदाज में वो सामने आया। उसकी किताबों से चंद हवाला जात उसकी मुजम्मत के लिए पेश करते हुए कादियानियत की जो शरारतें हैं उनको वाज़े करना चाहता हूँ। मिर्ज़ा कादियानी की किताब है हकीकतुल वहज, हकीकतुल वहज के अंदर उसने सफ़ा नंबर 27 सफ़ा नंबर 28 पर जो लिखा है, और इसके अलावा सफ़ा नंबर 96 और 97 के ऊपर, और इसके सिवा अहमदी अकायद उनकी एक किताब है इजाला ओहाम है, और इसके साथ साथ अखबार अलफजल और दीगर कुतब के दुर्र समीन वगैरह के चंद हवाला जात आपके सामने वक्त की मुनासिबत से अर्ज़ करना चाहूँगा, और इस पर फिर जो शरी हुक्म है उसकी मुख्तसर सी वजाहत करूँगा। तो कादियानी ने कैसे रास्ता बनाया, वो कहता है कि वो खातमुल अंबिया है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहता है हम भी मानते हैं वो खातमुल अंबिया है, मगर माना क्या है खातमुल अंबिया का, कहता है मगर इन मानों से नहीं कि आइंदा उनसे कोई रूहानी फैज नहीं मिलेगा, यानी ये रास्ता बनाने की कोशिश करता, बल्कि इन मानों से कि वो साहिब खातिम है। खातिम कहते हैं मोर को, बजुज उसकी मोर के किसी को फैज नहीं पहुंच सकता, और उसकी उम्मत के लिए क्यामत तक मुकालमा और मुखातबा इलाहिया का दरवाज़ा कभी बंद ना होगा। मुकालमा और मुखातबा इलाहिया यानी अल्लाह से कलाम और अल्लाह से गुफ्तगू का दरवाज़ा क्यामत तक हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में बंद ना होगा। और खातमुन नबीजीन का मतलब यह है कि आपके हाथ में मोर है फैज की, आपके फैज से क्यामत तक लोगों को फैज मिलेगा, और फैज से मुराद क्या है, माजला कहता है नबूवत का फैज, यानी खातमुन नबीजीन का माना यह कर रहा है कि आपके पास है मोर नबूवत, तो जिसको लगा दें वो ही नबी बन जाए, जिसको लगा दें वो नबी बन जाए, ये आपके खातमुन नबीजीन होने का माना है कि आप हैं मोर वाले नबी, और किसी नबी के पास ऐसी मोर नहीं थी कि जो लगाई जाए और उससे आगे नबी बन जाए। तो आपको रब्बे जुलजलाल ने वो मोर दी है कि जिस मोर से मोर लगाने से माशाल्लाह जिस जिस को मोर लग जाए वो भी नबी बन जाए। ये खातमुन नबीजीन का एक झूठा माना मिर्ज़ा कादियानी अपनी तरफ से गढ़ रहा था, और कहने लगा बजुज उसके कोई नबी साहिब खातम नहीं, एक वही है जिसकी मोर से ऐसी नबूवत मिल सकती है, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खातमुन नबीजीन का माना करता है मोर वाला नबी, वो मोर लगाते हैं तो बंदा नबी बन जाता है। हम तो ये कहते हैं कि सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मेहरबानी हो जाए तो गुलामी सरकार की बड़ा मनसब है, सरकार की गुलामी की सनद मिल जाए और सरकार गुलामी पर मोर लगा दे कि तुम मेरे गुलाम हो, तो यह शान है एक उम्मती की। और वो कहता है कि खातमुन नबीजीन का माना यह है कि वो मोर वाले नबी हैं, और जिस पर मोर लगाते हैं माजल्ला उसको भी नबी बना देते हैं। फिर लिखता है इसके बाद
ہاں اپنی ختم رسالت کا نشان قائم رکھنے کے لیے یہ چاہا کہ فیض وحی آپ کی پیروی سے ملے، فیض وحی آپ کی پیروی سے ملے۔ ہمارے نزدیک یہ ہے کہ جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیروکار بنتا ہے، آپ کا پکا امتی ہوتا ہے، اللہ کا سچا بندہ ہوتا ہے، یعنی آپ کی پیروی سے بڑا مرتبہ ملتا ہے، بہت بڑا۔ کون سا؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ رب ذوالجلال نے فرما دیا کہ اے محبوب، یہ کہہ دو ان لوگوں سے کہ اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو تم میری پیروی کرو، رب تمہیں محبوب بنا لے گا۔ یہ ہے قرآن میں پیروی کرنے کا صلہ، کہ پیروی کریں گے تو ملے گا کیا۔ اور یہ کافر کہتا تھا کہ جو نبی علیہ السلام کی پیروی کرے گا، پیروی کر کے نبی بن جائے گا، یعنی اس نے آپ کی پیروی کو نبوت کا ذریعہ بنا لیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر سرکار کے نام کی آڑ میں، سرکار کی سنت اور پیروی کی آڑ میں ایک شخص کے لیے ممکن ہے کہ وہ معاذ اللہ نبی بن جائے۔ اس واسطے وہ لفظ یہ استعمال کرتا ہے کہ آپ وحی، فیض وحی آپ کی پیروی سے، آپ کے وسیلے سے ملے، اور جو شخص امتی نہ ہو اس پر وحی الہی کا دروازہ بند ہو، یعنی جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی نہیں ہے اس پر تو وحی نہیں آئے گی، اور جو امتی ہے اس پر معاذ اللہ وحی آئے گی۔ تو ہر امتی کے امتی ہونے کو اس نے نبی ہونا قرار دے دیا، ہر امتی جو پیروکار ہوگا وہ نبی ہوگا، اور ہر امتی جو پیروکار ہوگا اس پر وحی کا دروازہ کھلے گا۔ تو معاذ اللہ اس نے صرف اپنے نبی ہونے کا اعلان نہیں کیا، اس نے تو کروڑوں نبی ہونے کا اعلان کر دیا۔ ہر امتی جو پیروکار ہو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا، وہ کہتا ہے وہ نبی بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس پر وحی کا نزول ہوتا ہے۔ سو خدا نے ان معنوں سے آپ کو خاتم الانبیاء ٹھہرایا، یہ مطلب ہے۔ یعنی کہتا آخری نبی ہونا یہ نہیں مانا، آخری نبی ہونا خاتم الانبیاء کا معنی نہیں ہے، مور والا نبی ہونا معنی ہے۔ تو مور آپ کی لگتی ہے پھر بندے پہ وحی آ جاتی ہے، مور آپ پہ لگتی ہے بندے کو نبوت مل جاتی ہے۔ معاذ اللہ دیکھو، جھوٹا بھی قرآن سے ہی اپنا جھوٹ صحیح کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ خاتم الانبیاء کا یہ مطلب اس نے بیان کیا، کہتا لہذا قیامت تک یہ بات قائم ہوئی کہ جو شخص سچی پیروی سے اپنا امتی ہونا ثابت نہ کرے اور آپ کی مطابقت میں اپنا تمام وجود محو نہ کرے، ایسا انسان قیامت تک کے لیے کامل وحی نہیں پا سکتا۔ اور جو اپنے آپ کو سرکار کے سامنے مٹا دے اور پیروی کرنا شروع کر دے تو وہ ملہم ہو سکتا ہے، اس پر وحی آ سکتی ہے، اس پر الہام آ سکتا ہے۔ تو یہ بگڑا ہوا عقیدہ تھا جس نے آہستہ آہستہ اس کو، بلکہ یہاں تک پہنچ کے تو پورا گمراہ ہو چکا تھا اور باقاعدہ یعنی پلاننگ تھے اس پر، چونکہ نے برطانیہ نے وحی بھیجنی تھی اور اپنی شرارت سے اس کو جنم دیا تھا، لہذا وہ گھر رہا تھا کہ کسی نہ کسی طرح مسلمانوں کو پھانسا جائے اور کہا جائے کہ ہم بھی ختم نبوت کا عقیدہ رکھتے ہیں، ہم بھی خاتم النبیین مانتے ہیں، ہم بھی قرآن پر یقین رکھتے ہیں۔ اور پھر مانا یہ گھر لیا کہ جس سے معاذ اللہ ہزاروں نبی اور کروڑوں نبی بن جانے کا دروازہ کھولا جا رہا تھا۔ تو یہ اس شخص کی مکاری تھی اور دین کے ساتھ غداری تھی۔ اس نے یعنی یہ ظاہر کر کے کہ میں خود امی ہوں ختم نبوت کا، معاذ اللہ ختم نبوت کے کارواں کو لوٹنا چاہا۔ کہتا ہے کیونکہ مستقبل نبوت آن حضرت پر ختم ہو گئی، مگر ذلی نبوت، ذلی نبوت یہ لفظ قابل غور ہے، ذلی نبوت جس کے معنی ہے کہ محض فیض محمدی سے وحی پانا، یہ ذلی نبوت قیامت تک باقی ہے۔ معاذ اللہ کہنے لگا کہ یہ جو خاتم النبیین قرآن مجید میں آیا ہے یہ مستقل نبوت کا اختتام تھا، مستقل نبوت ختم ہو گئی، مگر ذلی نبوت مطلب کیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سہارے نبی بننا، یہ سلسلہ کہتا ہے قیامت تک باقی رہے گا۔ یعنی جھوٹا جھوٹا
اپنے آپ کو تو ثابت کر ہی رہا تھا جھوٹا، قیامت تک کے لیے دروازہ بھی کھول رہا تھا کہ مزید اگر کوئی جھوٹا آ کے یہ اعلان کرے تو اس کے لیے بھی گنجائش پیدا کر دوں۔ تو دو قسمیں نبوت کی بنا گیا، ایک مستقل نبوت اور دوسری ذلی نبوت۔ اور کہتا ہے کہ جو قرآن مجید میں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین ہیں، اس کا معنی ہے مستقل نبی آخری آپ ہی ہیں، آپ کے بعد کوئی مستقل نبی نہیں آئے گا، مگر ذل یعنی آپ کا سایہ، آپ کے ذریعے سے وحی پانے والا اور فیض محمدی سے وحی پانا قیامت تک باقی رہے گا۔ وحی کا قول کیا، جس کو پھر بعد میں واضح لفظوں میں نبوت کے ساتھ تعبیر کیا۔ تو محتشم سامین حضرات، یہ میں نے حقیقت الوحی جو قادیانی کی کتاب ہے اس سے تمہارے سامنے ایک اقتباس پڑھا کہ اس نے خاتم النبیین کے معنی میں خیانت کیسے کی، مگر سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس خیانت کا دروازہ کس نے کھولا، اس خیانت کا دروازہ کس نے کھولا نبوت کی دو قسمیں بنا کے۔ وہ ہے کتاب تحذیر الناس، جس میں یہ کہا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کا معنی لوگ آخری نبی سمجھتے رہے، اور یہ صحیح نہیں تھا۔ اور کہتا ہے کبھی بچے کا تیر بھی نشانے پہ لگ جاتا ہے، نالوتوی اس کا مصنف ہے، کہتا ہے لوگوں کو یہ معنی کرتے رہے سارے کہ خاتم النبیین کا معنی آخری نبی ہے، کہتا ہے آخری ہونے میں فضیلت کیا ہے، فضیلت ہے اصلی نبی ہونے میں۔ دو قسمیں کس نے بنائے، تحذیر الناس کے اندر نانوتوی نے دو قسمیں بنا گئی، ایک ہے اصلی نبی۔ تو کہتا ہے اگر کوئی شخص آج یہ اعلان کر دے کہ میں نبی ہوں مگر میں اصلی نبی نہیں ہوں، تو پھر خاتمیت یہ نبوت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ تھا قادیانیت کے لیے دروازہ کہ جب اس طرح کی قسمیں بنائی گئیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اصلی نبی تو نہیں ہو سکتا، ذلی ہو سکتا ہے، اس طرح کا عبارات کے اندر حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی اشیاۃ الامات میں کہتے ہیں خاتم النبیین کا معنی اگر مور والا کرنا ہے تو پھر بھی ہم سے پوچھ کے کرو، وہ مور پھر کیسی ہے۔ خاتم کا معنی ما یختم بہ، ایک تو ہوتا ہے نا خاتم، وہ ہے ختم کرنے والا، ایک ہے خاتم جس کا معنی ما یختم بہ، جس کے ساتھ مور لگائی جاتی ہے، تو معنی کیا بنے گا؟ کہتے ہیں گفتان معنی خاتم النبیین آس کہ رب العزت نبوت ہما انبیارا جمع کر در دل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم را مادن او کر تا ہیچ دشمن با موز نبوت را نہ یاف۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اگر مور والا معنی کرنا ہے تو یہ ہے کہ رب ذوالجلال نے تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی نبوت میرے نبی علیہ السلام کے سینے میں رکھ کر اوپر سے مور لگا دی۔ رب العزت نبوت ہما انبیاء را جمع کر در دلے جمع کر و دل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم را مادن او کر، سب کی نبوت کے لیے سرکار کے دل کو مادن بنایا، جتنے آ چکے تھے سارے انبیاء کرام علیہ السلام کے نبوت جو ہے وہ سرکار کے سینے میں رکھ کر کیا کیا، اوپر سے مور لگا دی۔ تو ایک وہ ہوتی ہے جو مور لگا کے اوپر کسی چیز کو، جس طرح وہ کہہ رہا تھا مانا کہ مور لگائی جاؤ اور پاس کرتے جاؤ، ایک ہوتا ہے مور کا مانا سیل بند کرنا، تو یہ وہ مور ہے جو سیل بند کرنے والی ہے، مور سرکار کی لگ گئی نبوت سیل بند ہو گئی، حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی کہہ رہے ہیں، اور یہ اجماعی عقیدہ ہے۔ فرمایا تمام نبوتیں جو ہیں ان کو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں رکھ کر اوپر سے رب نے سیل کر دیا، کیوں؟ فرماتا ہیچ دشمن بموز نبوت را نہ یافت، تاکہ نبوت کے خزانے کوئی لوٹ نہ سکے۔
کوئی چوری نہ کر سکے، نبوت کو کوئی لوٹ نہ سکے، نہ ہوائے نفس، نہ وسوسہ شیطان، نہ نفس کی خواہش پہنچے وہاں تک، نہ شیطان کا وسوسہ پہنچے۔ وہاں رکھو نبوت جہاں شیطان کا بس نہیں چلتا، وہاں رکھو جہاں وسوسہ نہیں جاتا۔ تو وہ دل ہے میرے محبوب علیہ السلام کا جو سب سے محفوظ مقام ہے، نہ شیطان کی رسائی ہے، نہ وہم کی رسائی ہے، نہ وسوسے کی رسائی ہے۔ تو رب ذوالجلال نے ساری نبوتیں وہاں اکٹھی کر کے اوپر سے مور لگا کے سیل بند کر دیا، فرمایا ہم نے نبوت کو محبوب کے دینے میں سینے میں محفوظ کر دیا ہے۔ محتشم سامین حضرات، اب یہ سلسلہ جو قادیانی کے شر کا ہے، اس کا دوسرا بیان اسی کتاب میں اور اس کے حاشیے میں اس طرح لکھا ہے، کہتا ہے خدا کی فیلنگ اور خدا کی مہربانی نے کتنا بڑا کام کیا، خدا کی فیلنگ اور خدا کی مہربانی نے کتنا بڑا کام کیا۔ اس کا معنی یہ ہے کہ خدا نے اس زمانہ میں، جب قادیانی ہے، خدا نے اس زمانہ میں محسوس کیا کہ یہ ایسا فاسد زمانہ آ گیا کہ جس میں ایک عظیم الشان مسلح کی ضرورت ہے۔ زمانہ فاسد ہو گیا ہے، ایک عظیم الشان مسلح کی ضرورت ہے، اور خدا کی مور نے یہ کام کیا۔ کیا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والا اس درجے کو پہنچا کہ ایک پہلو میں وہ امتی ہے اور ایک پہلو سے نبی ہے؟ یہ ہے نا وہ ترقی، یعنی مجدد کا لفظ بھی اپنے بارے میں استعمال کیا، ملہم کا لفظ بھی استعمال کیا، الہام والا، پھر ذلی کا لفظ بھی استعمال کیا، اور چلتے چلتے نبی کا بھی استعمال کر دیا۔ اسی حقیقت الواج کے اندر کہ ایسا ہوا کہ آپ کا امتی، اس میں دو شانے ہیں معاذ اللہ، ایک لحاظ سے امتی ہے، دوسرے لحاظ سے نبی ہے۔ اچھا ہے، یہ تیسری صنف ہے دنیا میں بڑی، اس طرح کا مخنث جس کو قادیانی نے خود نامزد کر دیا، کہتا ہے ایک لحاظ سے امتی ہوں، ایک لحاظ سے نبی ہوں، معاذ اللہ۔ یہ راہیں اس نے اختراع کی کہ لوگ کچھ برداشت کرتے جائیں، کبھی کہوں گا مجدد ہوں برداشت کر لیں گے، مسلح کہوں گا برداشت کر لیں گے، اور پھر کرتے جائیں گے، پھر کہہ دوں گا نبی ہوں۔ اور نبی اس نے اس انداز میں پھر کہہ دیا، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی نسبت اس انداز میں اٹیچ کر رہا ہے، اور جواز یہ پیش کر رہا ہے اللہ کی فیلنگ ہے، انگلش بولتا ہے، اللہ کی یہ فیلنگ ہے کہ اب اس وقت جو ہے زمانہ بڑا فاسد ہو چکا ہے تو مسلح کی ضرورت ہے، تو مسلح میں ہوں، من وجہ امتی ہوں، من وجہ معاذ اللہ نبی بن کے آ گیا ہوں۔ لہذا کوئی شخص اس پراپوگنڈے کا مرتکب نہ ہو، شکار نہ ہو کہ قادیانی کہیں کہ ہمارے نے تو نبوت کا دعویٰ ہی نہیں کیا تھا، وہ تو مجدد تھا، مسلح تھا، تم نے نبوت کا دعویٰ خواہ مخواہ اس کے گلے میں ڈال دیا۔ تو یہ حقیقت الوحی اس کی کتاب ہے جس سے میں یہ عبارت پڑھ رہا ہوں، اس نے باقاعدہ نبوت کا لفظ نبی بول کر اپنے اوپر اعلان کر دیا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو میں امتی ہوں، مگر بعد والوں کے لیے مجھے نبی بنا دیا گیا ہے، میں امتی بھی ہوں اور نبی بھی ہوں معاذ اللہ۔ اور پھر اس میں اس نے احمدی عقائد کتاب ہے ان کی، اس کے اندر جو خرافات موجود ہیں، احمدی عقائد کے اندر جس کا مرتب میاں محمد سعید ہے، اس نے اس میں یہ لکھا کہ مجددین کام صرف تجدید دین کا کرتے ہیں، لیکن حضرت مسیح موعود نے علاوہ تجدید دین کے تکمیل دین بھی کی ہے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ نبی علیہ السلام سے بھی بڑھا کے نبی بنا دیا، کہ پہلے تو بنایا مجدد اور پھر کہا، یہ احمدی عقائد کے صفحہ نمبر 9 پر عبارت موجود ہے کہ یہ کہتا ہے کہ ہمارا مرزا صرف مجدد نہیں، مجدد تو ہوتے ہیں نا دین کی تجدید کریں، تجدید کا مطلب یہ نہیں کہ نیا دین بنائیں، کچھ لوگ اس معنی سے بھی آج مجدد بننے چاہتے ہیں کہ مجدد وہ ہے جو کوئی نیا دین بنا دے، تجدید کا معنی یہ ہوتا ہے کہ پرانے دین سے باتیں جو ملاوٹ ہو جائے ان کو دور کر کے اصلی دین پیش کیا جائے، یہ ہوتا ہے مجدد۔ تو
یہ کہتا ہے قادیانی کا ہواری کہ ہم نے قادیانی کو محض مجدد نہیں مانا، آپ نے اس کے مرزا نے کہتا صرف تجدید دین نہیں کی، تکمیل دین بھی کی ہے۔ تو استغفر اللہ، میرے محبوب علیہ السلام تو دین مکمل کر کے گئے تھے، یہ پیچھے کون سا مکمل کرنے آیا؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردیت لکم الاسلام دینا۔ یہ امتیاز ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کوئی نبی ان پر یہ آیت نہیں اتری، اور انہیں یہ نہیں کہا گیا کہ تم کہہ دو کہ آج ہم نے دین کو مکمل کر دیا اور آج نعمت کی ہم نے انتہا کر دی۔ یہ میرے محبوب علیہ السلام کی شان ہے کہ رب ذوالجلال نے کہا محبوب ازل سے ہم نے تمہیں چنا تھا کہ یہ اعلان تجھ سے کروانا ہے۔ اب سرکار کہیں، قرآن کہے کہ ہم نے دین کو مکمل کر دیا، اور یہ کہے کہ قادیانی مکمل کرنے آیا ہے، تو معاذ اللہ سرکار سے بڑا نبی ہونے کا بھی دعویٰ کر دیا اور اقرار کر لیا، جبکہ مطلقاً نبوت کا اعلان، مطلقاً جو اس نے جواز پہلے فراہم کیا تھا۔ یہ نا آہستہ آہستہ الہام، ذل، تجدید، اصلاح، اور پھر من وجہ نبی، من وجہ امتی، من وجہ نبی، اور پھر معاذ اللہ نبیوں کے نبی سے بھی بڑا مرتبہ دینے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ سارا سلسلہ گمراہی کا سلسلہ ہے، کفر کا سلسلہ ہے، یہ جتنا بھی اے ٹو زیڈ قادیانیت کے انداز ہے سب کے سب ناری اور جہنمی انداز ہے۔ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ہوتے ہوئے جب آپ آ گئے ہیں، نہ کوئی تشریعی نبی ہے نہ غیر تشریعی ہے، یعنی نئی شریعت والا ہو یا شریعت کے بغیر ہو، نہ کوئی ذلی ہے نہ کوئی اصلی ہے، نہ کوئی حقیقی ہے نہ کوئی غیر حقیقی ہے، کسی لحاظ سے کوئی نبی نبوت کا اعلان نہیں کر سکتا۔ ہر نبوت سے بڑی نبوت، یعنی اس انداز میں کہ آخری نبوت، ویسے تو نبوت نفس ذات میں برابر ہے، یعنی آخری نبوت رب ذوالجلال نے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرما دی، جس کے ساتھ ہی ہمیشہ کے لیے نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا۔ محتشم سامین حضرات، اس میں یہ بات بھی قابل نظر رہے اور قابل غور ہے اور زیر نظر رہے کہ اخبار فضل قادیان جلد نمبر 29 صفحہ نمبر 122 30 مئی 1941 کا اخبار، اس میں جو خرافات ہیں اسی عنوان سے وہاں لکھا ہے سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام، چونکہ اس نے قادیانی نے اپنی کتاب میں بار بار لکھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آنا تو محال ہے اور وہ موعود میں ہوں، مسیح موعود میں ہوں، میرا وعدہ کیا گیا تھا کہ قادیانی میں آؤں گا۔ کہنے لگا سیدنا حضرت مسیح موعود کی بعثت کی وجہ سے، یہ اخبار لکھتا ہے قادیانی اخبار، سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام معاذ اللہ جہنمی مرزا کی بعثت کی وجہ سے اللہ تعالی نے قادیان کے مقام کو جو عزت و رفعت بخشی ہے وہ کسی توزیع و تشریح کی محتاج نہیں۔ قادیان کی سرزمین کو مسیح موعود کی وجہ سے، مسیح موعود تھے عیسیٰ علیہ السلام، تو یہ لقب ان کا اس نے چھیننے کی کوشش کی، اور باقاعدہ اپنی نظموں کے اندر اس نے یہ شعر لکھے، یہ اس کی کتاب ہے در سمین جس میں ساری نظمیں ہیں مرزا قادیانی کی، اس میں وہ کہتا ہے باغ احمد سے ہم نے پھل کھایا ہے، باغ احمد سے ہم نے پھل کھایا ہے، میرا بستان کلام احمد ہے، ابن مریم کے ذکر کو چھوڑو اس سے بہتر غلام احمد ہے، ابن مریم کے ذکر کو چھوڑو، ان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتا چھوڑو ان کو، وہ نہیں مسیح، ابن مریم کے ذکر کو چھوڑو اس سے بہتر غلام احمد ہے۔ یہ در سمین کے صفحہ نمبر 52 پر اس کا یہ بکواس موجود ہے۔ اب یہ شخص چونکہ اس موضوع میں اگر اس کے جو خرافات ہیں، کفریات ہیں، وہ سارے پیش کرنا مقصود نہیں، جس میں رب ذوالجلال کو گالیاں دیں، سارے انبیاء کرام علیہ السلام کو گالیاں دیں، ہر نبی صدیق شہید کو گالیاں دیں، ہر امت کو گالیاں دیں، پلندہ ہے جھوٹوں کا اور گالیوں کا اس کی کتابیں،
ہم صرف اس میں ایک جو باستی ختم نبوت کے لحاظ سے اس کی تحقیق کے لحاظ سے جو اس نے خرابیاں کی ہیں وہ تمہارے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں. تو یہ شعر اس کے باغ احمد سے ہم نے پھل کھایا ہے. میرا بستان کلام احمد ہے, ابن مریم کے ذکر کو چھوڑو, اس سے بہتر غلام احمد ہے. اس میں اس نے واضح کر دیا کہ مسیح موت کا جو لفظ بولتا ہے ہر جگہ اپنے بارے میں بولتا ہے. تو پھر اس واسطے قادیانی اخبار نے یہ لکھا کہ سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بعثت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قادیان کے مقام کو جو عزت و رفت بخشی ہے وہ کسی توزیع تشریح کی محتاج نہیں ہے, وہ مبارک اور مقدس بستی ہے, خدا تعالیٰ نے برکت دی ہے اور اسے اس زمانے کے رسول کا تخت گاہ قرار دیا ہے. قادیان کو سنو, قادیان کے بارے میں الفضل نے یہ لکھا قادیانی اخبار نے کہ اس زمانے کی نبوت کا تخت قادیان میں ہے, اس زمانے کی نبوت کا تخت قادیان میں ہے. ماذا اللہ, تو یہ ہے بتدریج, یعنی سلسلہ کہاں سے شروع کیا, پہلے یہ فیض وہ فیض اور پیروی اور اپنا آپ مٹانا اور پھر ذل کا لفظ, الہام کا لفظ, اصلاح کا لفظ, پھر تجدید کا لفظ, اور پھر من وجہ نبی کا, اور پھر کامل کرنے والا نبی, اور پھر اس انداز میں کہ قادیان کے قصیدے, اور اس کے بارے میں یہ کہہ دیا کہ اس زمانے کا جو نبی ہے اس کا تخت قادیان میں ہے. یہ لفظ ہیں جس سے امتی, جو میرے محبوب علیہ السلام کو امتی ہے, اس کا سینہ چھلنی ہوتا ہے. مدینہ شریف کے ہوتے ہوئے اور کہاں نبوت کا تخت ہو سکتا ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جو مدینہ شریف میں جلوہ گر ہیں اور جس جگہ پہ موجود ہیں, جو آپ کی قبر مبارک کی خاک ہے, جس کے بارے میں امت کا اتفاق ہے کہ وہ مٹی جو بدن پاک کو لگی عرش سے بھی افضل ہو گئی. اس مدینہ کی عظمت کے ہوتے ہوئے کسی قادیان کی نحوست کا ذکر یوں کرنا اور یہ کہنا کہ اب وہ تخت نبوت کی جگہ ہے, یہ ساری گستاخیاں ہیں محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی. اور ایک امتی کیسے یہ برداشت کر سکتا ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے اس انداز سے آپ کی حیثیت کے خلاف باتیں کی جائیں, یہ تقاضا ہے ایمان کا اور ایکان کا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں سے کہ وہ ایسے گستاخوں اور ایسے خنزیروں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں, نہ ان کے ساتھ مشترکہ کاروبار ہو, نہ ان کے ساتھ لین دین ہو, نہ ان کے ساتھ کوئی دعا سلام ہو, اور نہ رشتہ داری ہو, نہ کھانا پینا ان کے ساتھ ہو. اس واسطے کہ جب تم قادیانی سے ملو گے محبوب علیہ السلام کے دل کو روضہ پاک میں تکلیف ہوگی کہ میری نبوت کے خلاف سازشیں کرنے والے اور میری نبوت کے خلاف جن لوگوں نے محاذ آرائی کی ہے اور جھوٹے دعوے کیے ہیں, میرا امتی ان سے جا کے ملتا ہے, میرا امتی ان سے باتیں کرتا ہے. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک بار بھی جس نے دکھ پہنچایا تو عرش کا غضب آ سکتا ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی اذیت کو اللہ نے اپنی اذیت قرار دیا ہے, حالانکہ رب کو تو کوئی تکلیف دے نہیں سکتا, لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, جو اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دیتے ہیں ان پر اللہ کی لعنت ہے دنیا میں اور آخرت میں. تو اذیت کے یہ طریقے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے دشمنوں کو مومن سمجھنا, یا ان کے بارے میں نرم رویہ رکھنا, یا وہ جو ختم نبوت کے منکرین ہیں ان کے ساتھ مل بیٹھ کر محبتوں کا اظہار کرنا, یا کسی ملک کا ویزا لینے کے لیے اپنے آپ کو قادیانی شو کرنا, یہ ساری چیزیں بندے کو سرکار کی امت سے خارج کر دیتی ہیں. اس واسطے بڑے ہی احتیاط کی ضرورت ہے یہ زندگی کے دن گزارنے کے لیے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کہ یہ جو بہت بڑے دشمن قادیانی ہیں, اور پھر یہ دین کے بھی دشمن ہیں دنیا کے بھی دشمن ہیں, جنہوں نے باقاعدہ نقشے منظور کروا رکھے ہیں کہ یہ شکر گڑھ کا اور انڈیا کا علاقہ ملائیں گے تو اسرائیل جیسی ریاست یہاں بنائیں گے. یہ نہ ملک کے مخلص, نہ ملت کے مخلص, نہ دین کے مخلص, نہ دنیا کے مخلص, یہ قادیانی ناسور ایک ایسا فتنہ ہے کہ جس کے لیے ہر وقت ہمیں بیدار رہنے کی ضرورت ہے. یہ سازشی
اصل میں یہ دھماکوں کے اندر بھی ان کے ہاتھ ہوتے ہیں، اور یہ مختلف طریقوں سے امت میں فساد پیدا کروانے کی کوشش کرتے ہیں، اور مسلمانوں کو لڑانے کے کئی ضوابط ان لوگوں کے گھڑے ہوئے آج لوگوں کے اندر موجود ہیں۔ اس واسطے اپنا فرض ادا کرتے وقت ہمیں قادیانیت کے خلاف ہر محاذ پر کام کرنے کی ضرورت ہے، اور پھر اس واسطے بھی ہم پہ لازم ہے کہ یہ شروع سے شعبہ ہمارا رہا ہے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب مسیلمہ قذاب کے خلاف جنگ کی تو وہ جنگ ختم نبوت کا پہلا محاذ تھا، اور ایک جنگ یمامہ جو مسیلمہ قذاب کے خلاف ہوئی اس کے شہید اگر جمع کیے جائیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے غزوات کی مجموعی تعداد سے زیادہ تعداد بنتی ہے۔ بدر، احد، خندق، حنین سارے اکٹھے کر لو، سب میں اتنے سے آبا شہید نہیں ہوئے جتنے جنگ یمامہ میں ہوئے ہیں۔ تو جنگ یمامہ کس کی ختم نبوت والی جنگ تھی؟ مسیلمہ قذاب کے خلاف 40,000 اس کے حواری تھے، اور ادھر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام تھے، اور جنگ لڑی ہے، اور اس انداز میں کہ بالآخر اس جھوٹے کا سر اتارا ہے اور اس کے حواریوں کے سر اتارے ہیں، اور یہ بتایا ہے کہ کل ہی نہیں آج بھی سینوں میں اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے اور موجزن ہے، اور اس کی بقا اس انداز میں آگے چلتی آئی ہے۔ لہذا جس وقت کچھ لوگوں کا تو وہ کردار تھا کہ جنہوں نے دو معنی کر کے اصلی اور غیر اصلی والے دروازے کھولے، اور دوسری طرف ہمارے اسلاف تھے، ان میں سب سے پہلے نمبر پر حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے متعدد کتابیں اس وقت پہلے نمبر پر مرزا کے رد میں لکھی، وہ حضرت پیر میر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ گولڈا شریف والے، جنہوں نے مسلسل تصانیف لکھی، اور مرزے کا جو مرض تھا اس کا بھرپور انداز میں مقابلہ کیا، اور اس کو میدان مناظرہ اور ہر مقام پر شکست فاش سے دو چار کیا۔ اور پھر جس وقت تحریک ختم نبوت کا سلسلہ چلتا ہے تو جس شخص نے موت کے پھندے کو چوما اور اپنا کردار پھر بھی ادا کیا وہ مولانا عبدالستار خان نیازی ہیں، جو تحریک ختم نبوت کے اندر ان کو سزائے موت ہوئی اور پھر رب ذوالجلال نے ان کو بچا لیا، وہ بھرپور کردار اس پوری تحریک کے اندر حضرت علامہ شاہ محمد نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ کا ہے، جنہوں نے 1,000 میل کا پارلیمنٹ سے بہر سفر کیا اور پھر پارلیمنٹ کے اندر ان لوگوں سے یہ کام کروایا جن کا دین سے کوئی تعلق ہی نہیں تھا بظاہر، ایک لبرل حکومت اور ایک لبرل سوچ والے وزیر اعظم کی حکومت، اس میں اس اسمبلی سے کام وہ کروایا جو مفتیوں کی شورا کا ہوتا ہے، وہ پارلیمنٹ سے کام فتوے والا لے لیا امام شاہ احمد نورانی نے۔ اور جس وقت بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ نورانی یہ کافر کہنا کسی کو یا مومن کہنا یہ مدرسے کی بات ہے، مسجد کی بات ہے، اور یہ تو پارلیمنٹ ہے، وہ بین الاقوامی ادارہ ہے، یعنی بین الاقوامی فورم پر اس پر بحث ہوگی کہ ایک ملک کی پارلیمنٹ یہ دین کے مسائل کے لحاظ سے یہ کیسا کام کر رہی ہے۔ تو نورانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا بھٹو یہ ٹھیک ہے، یہ تم سمجھتے ہو کام دین کا ہے، اور تم ایک عیسائیوں کے ووٹ لے کے بھی وزیر اعظم بنے ہو اور تم مرزائیوں کے ووٹ لے کے بھی آئے ہو، مگر مجھے ایک بات کا جواب دو، اگر آج کو شخص یہ کہے کہ اس ملک کا وزیر اعظم میں ہوں تو تم اس کو کیا کہو گے؟ میں تم سے حدیث نہیں پوچھتا، آیت نہیں پوچھتا، مجھے اس بات کا جواب دو، اگر تمہارے کرسی وزارت عظمیٰ پہ بیٹھے ہوئے کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم میں ہوں تو تمہاری اس کے بارے میں رائے کیا ہوگی؟ تو ذوالفقار علی بھٹو نے کہا رائے صرف یہ ہوگی، میں کہوں گا دو صورتیں ہیں، یا تو یہ بندہ پاگل ہے یا میرا غدار ہے، یا پاگل ہے یا باغی ہے، اور کچھ نہیں۔ میرے وزیر اعظم ہوتے ہوئے جو اپنی وزارت عظمیٰ کا اعلان کرے یا وہ پاگل ہے یا وہ باغی ہے۔ تو مولانا نورانی رحمت اللہ علیہ نے کہا تیری کرسی چھوٹی سی ہے اور میرے نبی علیہ السلام کی کرسی مقام محمود والی ہے، اگر تیری چھوٹی سی کرسی کے مقابلے میں کوئی کرسی رکھ لے اور کہے میں وزیر اعظم تو اس وقت تو فتویٰ دیتا ہے کہ یہ پاگل ہے یا باغی ہے۔ تو میرے رب نے جو کرسی میرے نبی علیہ السلام کو دی ہے اس کے مقابلے میں قادیانی کرسی رکھے تو میں کہوں گا
کہ بھٹا بول یا باغی ہے یا پاگل ہے. اس طرح عقلی طور پر ایسے شخص کو قائل کر لیا مولانا نورانی کی ذہانت اور لیاقت نے کہ اسے مجبوراً کہنا پڑا کہ ٹھیک, جب میں اپنے بارے میں یہ کہتا ہوں تو میں یہ کہوں گا قادیانی کے بارے میں یا پاگل ہے یا باغی ہے. فرمایا یہی تو کہلوانا تھا ہم نے اور یہی ہے فتویٰ, اسی پر دستخط کرنے ہیں. اور پھر وہ سردار بلوچ جو کہا کرتے تھے ہم نے دین صرف سونگا ہوا ہے, ویسے ہمیں پتہ کوئی نہیں, سر نورانی نے ان سے بھی ختم نبوت کا فتویٰ دلوالا, انہیں بھی قائل کیا, انہیں بھی سمجھایا رات بھر, یعنی یحییٰ بختیار اور ایسے لوگوں کو قائل کر کے. بلاخر 7 ستمبر 1974 کا وہ دن آیا جب پاکستان کی پارلیمنٹ نے تاریخی فیصلہ صادر کر کے پوری دنیا پر پاکستان کا نام روشن کر دیا. لیکن اس کے بعد بھی سازشیں ان لوگوں کی بدستور جاری ہیں, ہر جگہ گھسے ہوئے, ہر جگہ شرارتیں کر رہے ہیں. اس واسطے ہمیں حساس رہنے کی ضرورت ہے. ایک تو دین ہمارا ہے, شعبہ ہمارا ہے, قرض ہے ہم پر نبی علیہ السلام کی غلامی کی وجہ سے, اور پھر ہمارے اسلاف کی اتنی کاوشیں ہیں, کوششیں ہیں. اس سلسلہ میں ہمیں پھر بھرپور کردار ادا کرتے رہنے کی ضرورت ہے تاکہ کوئی غدار, باغی اور پاگل ہمارے محبوب علیہ السلام کی گستاخی نہ کر پائے اور محبوب علیہ السلام کی ختم نبوت کا جھنڈا گھر گھر میں ہر طرف لہرا دیا جائے. یہ ایک مختصر سا ویو تھا, موضوع تو بھی باقی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ختم نبوت کا مبلغ بنائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. نعرہ تکبیر.